إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير معين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. آمين يا رب العالمين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ناظرین کرام، جیسا کہ بخوبی آپ اس بات سے واقف ہیں کہ اس آیت کی تلاوت میں نے کی ہے، یہ آیت کریمہ آیت تطہیر کے عنوان سے بہت مشہور و معروف ہے، اور اس آیت کریمہ میں جو مرکزی حیثیت حاصل ہے وہ شہزادی کونین حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو حاصل ہے. پروردگار عالم نے زیر کیسے آنے والوں کو جب تعارف کیا تو اس تعارف کی منزل میں محوری شخصیت شہزادی زہرا سلام اللہ علیہا قرار دیا، تاکہ یہ بات واضح ہو جائے کہ طہارت اور اہل بیت رسالت کا تعلق فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے ہے. وہی لوگ اہل بیت رسالت میں شریک ہوں گے جن کا تعلق شہزادی زہرا سلام اللہ علیہا سے ہوگا. ظاہر سی بات ہے، یہ وہ ہستی ہے جس کی عظمت، جس کا رتبہ، جس کا مقام، جس کا مرتبہ مجھ جیسے خاکسار اور گنہگار بندے کیا بیان کر سکتے ہیں، جس کی مدح و ثنا میں خود خالق کائنات نے قرآن کی آیتیں نازل کی ہوں، جس کی عظمت کو خود سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بارہا اپنے تمام اصحاب کے درمیان اور چاہنے والوں کے درمیان بیان کیا ہو احادیث پیغمبر کی روشنی میں، اور معصومین علیہ السلام کے اقوال کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو شہزادی زہرا سلام اللہ علیہا کی شخصیت وہ بعظمت شخصیت ہے کہ جس کے لیے پروردگار عالم نے اس کائنات کو وجود بخشا، جس کے صدقے میں پوری کائنات کو خلق کیا. بلکہ یوں کہوں، یہ وہ ہستی ہے کہ جب تک اس کی محبت اور اس کی عظمت اور اس کے فضائل کا اقرار نبیوں نے نہیں کر لیا، اس وقت تک ان کی نبوت مکمل نہیں ہوئی. سرکار دو عالم نے واضح لفظوں میں یہ بات کہی، فاطمہ تو بذت منی من اعضاہا فقط اعضانی. فاطمہ میرا جز ہے، جس نے اسے اذیت پہنچائی اس نے مجھے اذیت پہنچائی. یہ جملہ اپنے آپ میں خود عظمت شہزادی کونین کو سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ خود سید الانبیاء نے، جس کے ہر قول پر وحی کا پہرا ہے، وہ اس بات کا اعلان کر رہے ہیں کہ فاطمہ میرا جز ہے. اور اگر غور کیا جائے تو جز اور کل کے رشتے کو سمجھنا بہت آسان ہو جاتا ہے. کسی بھی جز کے اندر وہ تمام صفتیں پائی جاتی ہیں جو کل کے اندر موجود ہوں. فضائل و کمالات شہزادی کونین کو اگر محسوس کرنا ہے تو میں آسان لفظوں میں کہوں گا کہ قرآن کی ان آیات کو جمع کیا جائے کہ جن آیات میں خالق کائنات نے اپنے حبیب کی مدح و ثنا کی ہے. وہ تمام صفتیں جو سرکار دو عالم کے اندر ہیں، اس کا جو شہزادی زہرا سلام اللہ علیہا بھی ہیں، لہذا وہ تمام تعریفیں شہزادی سے بھی مربوط ہوں گی. اور اگر ہم غور کریں تو اندازہ ہوگا کہ شہزادی کونین کی شخصیت وہ بو بعظمت شخصیت ہے کہ جس کی خلقت کے سلسلے میں بھی پروردگار عالم نے خصوصی اہتمام رکھا اور یہ بتا دیا کہ کائنات کی ہر مخلوق کا اپنا ایک مقام اور اپنا ایک رتبہ ہوگا، مگر بنت پیغمبر کو جو خصوصیت حاصل ہے وہ دیگر مخلوقات کو حاصل نہیں ہے. اور اگر میں ائمہ معصومین کی نگاہوں میں شہزادی کونین کے رتبے اور مقام پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں تو ہم سب کے گیارہویں امام حفنِ اثقل افراط و السلام کا بہت مشہور قول
نحن حجج اللہ علی خلقہ وجدتنا فاطمہ حجۃ علینا، یہ اپنے آپ میں خود شہزادی کی عظمت کو واضح کرنے کے لیے کافی ہے۔ ہر دور کے امام کا اپنا مقام، ہر دور کے امام کی اپنی عظمت، ہر دور کے امام کے اپنے رتبے اور اس کے اختیارات، اس کے کمالات، جسے پروردگار عالم نے اپنی پوری مخلوق پر حجت بنایا ہے، وہ دنیا کے سامنے روشن اور واضح ہے۔ اور پھر عام معصوم کہے کہ ہمیں خدا نے مخلوقات پر حجت بنایا، مگر ہم پر جسے حجت بنایا اسے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کہا جاتا ہے۔ عزیزان گرامی، حقیقت یہ ہے کہ جس عظمت اور منزلت کی حامل شہزادی زہرا سلام اللہ علیہا ہیں، جو وقار اور مرتبہ بنت پیغمبر کا نگاہ معبود میں، نگاہ انبیاء میں اور ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی نظروں میں ہے، اس عنوان سے اگر دیکھا جائے تو یقیناً صادق رسول کا وہ قول کہ فاطمہ سیدہ نساء عالمین ہے، یقیناً سرداری اسی گھر کو زیب دیتی ہے جس گھر میں پلنے والے بچے بھی سردار ہوں، جس گھر کا کفیل بھی سردار ہو، جس گھر کا بزرگ بھی سردار ہو، اور اس کے بعد صرف بطور پیغام ایک بات ہی کہنا چاہوں گا کہ یہ وہ شخصیتیں ہیں جنہیں پروردگار عالم نے نمونہ عمل کے طور پہ خلق کیا ہے، پوری بشریت کے لیے ایک آئینہ ہے، ایک ایسا آئیڈیل ہے کہ جن کے نقش قدم پہ چلنے والا کبھی بھی کسی قسم کے نقصان میں نہیں پڑتا۔ اس لیے بڑے احترام کے ساتھ تمام سننے والوں سے کہنا چاہوں گا کہ شہزادی کونین کی شخصیت اپنے آپ میں، جو بہت مختصر سے مدت حیات میں مکمل ہوتی ہے، وہ پورے عالم نسواں کے لیے جہاں ایک طرف نمونہ عمل ہے، وہیں پوری انسانیت کے لیے بھی ایک آئیڈیل اور ایک نمونہ ہے۔ آج پوری کائنات کے سامنے بڑے مسائل پیش موجود ہیں اور ہر انسان پریشان ہے، اس فکر میں ہے کہ ان معاملات کا مقابلہ کیسے کیا جائے۔ میں صرف اشارہ کرنا چاہوں گا، باد پیغمبر بنت پیغمبر نے اپنے حق کے مطالبے کے لیے جن طریقوں کو اختیار کیا، وہ سارے طریقے ہم سب کے لیے حجت ہیں، نمونہ ہیں اور کامیابی کی ضمانت ہیں۔ میں انہی کلمات کے ساتھ دعا کروں گا پروردگار کی بارگاہ میں کہ خالق کائنات شہزادی کونین کے فدقے میں ہماری ملت کی تمام ماں بہنوں کو شہزادی زہرا سلام اللہ علیہا کی سیرت پہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور ہم سب کے دلوں میں بنت پیغمبر کی حقیقی اور واقعی محبت اس طریقے سے پیدا کر دے کہ ہم اپنی زندگی کی ہر سانس عشق بنت پیغمبر میں لیں، جب تک زندہ رہیں شہزادی کونین کی محبت میں زندہ رہیں، جب اس دنیا سے اٹھیں تو شہزادی زہرا سلام اللہ علیہا کی محبت میں اٹھیں، اور ہمارا حساب بی بی زہرا کے چاہنے والوں میں کیا جائے۔ فروند زہرا کا ظہور جلد از جلد ہو تاکہ شہزادی کے روضے کی تعمیر جلد مکمل ہو سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔